अस्सलाम वालेकुम, खबरहार ईद स्पेशल में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आप सबको ईद की ढेरों ढेर मुबारकबाद। ख़वातीन हज़रात, ईद इस बार कदरे डिप्रेशन के माहौल में आई है। एक तरफ आटे की लंबी लंबी कतारें और दूसरी तरफ आइन की बिखरी धज्जियां। पाकिस्तान की सियासी, समाजी और माशी घुटन फकीदुल मिसाल है। ऐसी बदहाली हमने दिसंबर 1971 में भी नहीं देखी। इस कस्मा पुरसी के आलम में हम आपके लिए लाए हैं ताज़ा हवा का एक दिल फरेब झोंका। 75 साल जहालत और गुलामी की बंजर मिट्टी पर बरसने वाली शऊर और आजादी की पहली बारिश, इमरान खान। खान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी इनायत की कि अपनी इंतहाई मसरूफियात के दिनों में, लेकिन ईद का शो आप जानते हैं कि एक खास तरह का, एक खास उसका एक आहंग है, एक खास स्टाइल है। और मेरे लिए बड़े एजाज की बात है कि इससे पहले भी मैंने आपको किसी और इंफरटेनमेंट शो में नहीं देखा था। सबसे पहले आप खबरनाक में आए थे और चंद दिन तक एक तस्करा होता रहा कि आपने खान साहब को नाराज कर दिया है। हालांकि खान साहब ने इतना एंजॉय किया और चंद दिन बाद खान साहब की तरफ से एक सजेशन आई थी कि मैं जिस दिन लाहौर आऊं, आई वांट टू सी योर टीम अगेन। हमने एक दूसरा शो भी किया उसी टीम के साथ। उस वक्त अमानुल्लाह भी थे, आप भी थे। 2010 में सर। जी हाँ जी हाँ। आज भी ईद के इस पुरमसरत मौका पर अल्लाह ताला ने हमें ये सादत बख्शी है, ये तौफीक बख्शी है। फर्क सिर्फ ये है कि उस वक्त इमरान खान हमारा हीरो था, हमारा क्रिकेटर था, हमारा कप्तान था। आज इमरान खान एक ऐसा रहनुमा बन चुका है कि इमरान खान के लिए रेवरेंस अल्लाह ताला ने दिलों में इस तरह भर दी है कि अब उस तरह की हंसी मजाक करने को दिल चाहे भी तो नहीं कर सकते। और इसमें इमरान खान की तरफ से कोई कदगन नहीं है, लेकिन क्या है कि एक जाहो जलाल होता है ना एक लीडर का, कि आप उसके सामने कि दिल नहीं चाहता कि आप। और यही मेरी गुजारिश होगी कि आज जो कुछ है, हमने जो बातें करनी है, सिर्फ और सिर्फ खान साहब से सुनना है और कोशिश ये भी करनी है कि कम से कम सियासत का इसमें अमल दखल रहे। आपका करवाते हैं जमी म्यूजियम से ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान तशरीफ फरमा है ना। तो मियां साहब ਤੁਹਾਨੂੰ अंदर किने आन देता है, किवें आ गए तुसी? सर मियां साहब आप गेट ते नारे ला के अंदर लंगे ने, खान तेरे जान सार बेशुमार बेशुमार। हाँ साहब, आपके टाइगर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने उस दिन लाठियां भी खाई, जिन्होंने टीयर गैसिंग भी बर्दाश्त की, जिन्होंने गालियां भी खाई और सोबतें भी जेल की बर्दाश्त की। हमने इनके साथ भी गुफ्तगू करनी है और फिर दीगर कुछ लोग और भी हमारे साथ शामिल हैं, इन सबके साथ गुफ्तगू शनीद करनी है। सबसे पहले मेरा दिल चाह रहा है कि मैं एक ऐसा सवाल करूं जो बिल्कुल मुख्तलिफ हो, और वो ये कि आपकी लाइफ का मेरे हिसाब से सबसे अहम वाकया, ना आपका वजीर आजम बनना है, ना आपका डायरियां उठा के वजीर आजम हाउस से बाहर निकलना है, ना आपका वर्ल्ड कप उठाना है और ना शौकत खानम की संगे बुनियाद रखना है। मेरे ख्याल में आपकी जिंदगी का सबसे अहम वाकया जिंदगी में यू टर्न लेना है। जो लाइफ में आपने यू टर्न लिया जब आप अल्लाह की राह पे चल निकले, और वो इमरान, वो सदियों बल्कि गैलेक्सीज पीछे छोड़ा है उसे, जिसे अयाम जालियत का इमरान कहते हैं। तो ये चेंज किस तरह रूनुमा हुई? देखिए आफ्ताब, कुरान की एक आयत है, अल्लाह कहता है कि मैं जब चाहूं किसी को भी सीधे रास्ते पे लगा सकता हूं। यकीनन मेरी माँ छोटा सा मैं जब था तो बिस्तर में सोने से पहले कहती थी कि एक ही दुआ होती थी, अल्लाह मैं सीधे रास्ते पे लगा। तो मुझे जब सीधे रास्ता बचपन में और बड़ा भी हो रहा था, टीनेजर भी, हम सीधे रास्ते को बड़ा बोरिंग रास्ता समझते थे। जो दूसरा रास्ता था जो सीधा नहीं था वो बड़ा अट्रैक्टिव लगता था, यानी जो ग्लैमर की वर्ड थी। और मुझे अल्लाह ने मौका दिया, हर किस्म की मैंने जिंदगी देखी, क्रिकेट की वजह से बाहर भी रहा, सारी दुनिया ट्रैवल की। तो मेरा जो दीन की तरफ आना था वो एक ऐसा सफर था जो कि खुद ही अपनी जिंदगी को देख के, दुनिया देख के, जिसको हम समझते थे बड़ी ग्लैमरस वर्ल्ड है। मसलन आप अगर फिल्में देखें, आप और हम जब शुरू में थे वेस्टर्न फिल्में देखते थे, स्पोर्ट्स वर्ल्ड के अंदर भी तो जो हीरोज थे वो सारे सीधे रास्ते पे नहीं थे, वो दूसरे रास्ते पे थे। बिल्कुल। तो हमारे रोल मॉडल्स उधर थे और माँ कहती थी सीधे रास्ते पे लगाओ। मैंने अपनी जिंदगी में आहिस्ता आहिस्ता रियलाइज किया, जो हमारे रोल मॉडल्स पॉप स्टार्स थे इंग्लैंड के अंदर, जो अमेरिका के अंदर, तो मैं इनको मिला अपनी जिंदगी में, उनकी फिर जिंदगियां देखी, तो मुझे आहिस्ता आहिस्ता रियलाइज किया कि वो जो हमें अट्रैक्टिव रास्ता लगता था असल में वो तबाही का रास्ता है। घर उजड़ गए, ड्रग क्लिनिक्स में खुदकुशियां, यानी वो हम तो जिंदगी में जो दोजक, जो बर्बादी थी वो मैंने अपनी आंखों से देखी उस ग्लैमर वर्ल्ड की। और फिर आहिस्ता आहिस्ता समझ आई कि असल में सीधा रास्ता तो वो होता है जो कि अंदर से इंसान को सुकून देता है, खुशी देता है, भले से मुश्किल क्यों ना हो। मुश्किल देखिए जी, असल में सीधा रास्ता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता, वो है सीधा रास्ता। अब तो उसकी रास्ता देखने के लिए उनकी आप जिंदगी पढ़ें या उनकी जिंदगी क्या थी, तो उनकी जिंदगी तो बड़ी मुश्किल जिंदगी थी, आसान जिंदगी तो नहीं थी। उनकी जिंदगी में तो मुसलसल चैलेंजेस थे। और वो यानी जब अपने अरूज पे पहुंचे, मैं ये सारी अपने बच्चों को भी बताता हूँ, तो जो उनको अरूज था जब फतह मक्का हो गई, जब वो आखिरी खुतबे पे गए, तो आखिरी खुतबे पे लाख लोग अराफात के ऊपर नीचे जमा हुए, बड़ा जबरदस्त खुतबा है उनका। तो ह्यूमन राइट्स का चार्टर है, अगर आप उसको पढ़े तो आखिर में वो पूछते हैं कि लोगों को गवाही दो अल्लाह के सामने कि मैंने दियानतदारी से अल्लाह का पैगाम आप तक पहुंचाया। तो वो जब पहली रोब जाता है, फिर वो 10 रोज पे पीछे जाते थे, वो पीछे आवाज करते थे, वो पीछे आवाज जाती थी।
تو جب پیچھے تک آواز پہنچی تو ایک شور اٹھ گیا کہ ہاں نبی آپ نے دیانتداری سے اللہ کا پیغام دیا. پھر لوگوں نے رونا شروع کر دیا. رونا اس لیے شروع کر دیا کہ لوگوں کو ایک دم خوف آیا کہ یہ تو ہمارے پیغام اللہ کا پورا کر دیا. تو جانے کی بات تو لوگوں نے رویا. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ان کی زندگی ساری مشکل تھی، لیکن جب آسان وقت آیا تو وہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا. جب ہم آسان زندگی ڈھونڈتے ہیں اس میں عظمت نہیں ہے. عظمت اس زندگی میں ہے جو جدوجہد کا نام ہے، جو ان کی زندگی ہے. اچھا، جتنی خوشگوار زندگی آپ نے یہ اڈاپٹ کی، کیونکہ میں تو آپ کا فالوور تھا اس دور میں بھی جب آپ صرف ایک کرکٹر تھے، ایک گلیمر سے بھرپور شخصیت جس کے ساتھ تصویر اتروانا لوگ اعزاز سمجھتے تھے ایک ہیرو کے طور پہ. اب تو بات ہی اور ہوگی نا، اب تو ایک سلسلہ ہی اور ہو گیا. تو اس رستے کے تقاضے بھی ہیں خان صاحب، وہ یہ کہ آپ کے اندر حلیمی، رحم دلی، نرمی ہونی چاہیے. کیا وجہ ہے کہ یہ کیا کمزور میڈیا ہے یا آپ کا پرسونا ہے کہ آپ کی شخصیت ایسے ہوگی جیسے ایک بڑی سخت گیر سی کہ جو نان کمپرومائزنگ ہے، ایک چیز پہ اڑ گئی ہے، تو آپ اس میں تھوڑی سی حلیمی پریٹینڈ کر کے ہی پیدا کر لیں. اب دیکھیں جو ہمارا دین ہے نا، وہ اس میں سارا کمپیشن ہے، کمپیشن رحم ہے، کیونکہ رحمت للعالمین ہے ان کا خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ وہ رحم کرنے والے تھے اور انسانیت کے لیے ایک رحمت بن کے آئے تھے. لیکن ان کا جب آپ دیکھیں کہ بیت المال سے جب کئی لوگوں نے چوری کی تو انہوں نے جو ان کو سزائیں دی، ان کے ہاتھ کاٹ کے اور ان کے پیر کاٹ کے ایک عبرتناک سزا دی. اور وہی رحمت للعالمین سے انہوں نے جب کہا کہ میری اگر بیٹی بھی چوری کرے گی تو اس کو سزا ملے گی. سر وہ صالح ریاست تھی، یہ کوئی صالح ریاست ہے؟ یہ تو چوروں کی ریاست ہے. میں صرف آپ کو سمجھا رہا ہوں. دیکھیں کمپرومائز کدھر نہیں کرتے. زندگی آپ کی کمپرومائز کا نام ہے، لیکن کمپرومائز کدھر کرتے ہیں کدھر نہیں کرتے. میرے سے جو اصل میں مسئلہ یا تھوڑے سے لوگوں کا یہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں NRO والے، یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کو NRO دے دوں. جس دن آپ ان کو NRO دیتے ہیں آپ اپنے ملک سے غداری کر لیتے ہیں. آپ اس کا مطلب کہ جو میرے نبی نے کہا تھا کہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں جب طاقتور کے لیے ایک قانون، یا وہ چوری کرے تو اس کو نہ پکڑو، طاقتور کو اور کمزور کو جیل میں ڈال دو. وہ کہتے ہیں قوم تباہ ہو جاتی ہے، یعنی جدھر انصاف نہیں ہوتا. تو جدھر آپ کو ان کمپرومائز ہونا ہے وہ رول آف لا کے لیے، انصاف کے لیے، لیکن باقی انسانیت کے لیے انسان میں رحم ہونا چاہیے. یہ دو مختلف چیزیں ہیں. اگر آپ چوروں کے ساتھ رحم کریں گے تو معاشرہ تباہ ہو گیا. نہیں، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات میں کر رہا ہوں کہ کہیں نہ کہیں سے نقطہ آغاز تو ہونا ہے نا. میں لوگوں کو کہتا ہوں کیونکہ ان سے عظیم انسان تھا ہی نہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے جب فتح مکہ کی تو ٹروتھ اور ریکنسیلیشن ہی کی. عام معافی تھی وہ تو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کہ معاف کر دیا سب. جو منڈیلا نے کیا گوروں سے جنہوں نے ظلم کیا ساؤتھ افریقہ کے افریکنز کے اوپر، ادھر معاف کر دیا. لیکن آپ چوری کو معاف نہیں کر سکتے. آپ آئندہ چوری کی بات کریں کہ آئندہ چوری کوئی نہ کرے، جو پہلے کر لی ہے تم جانو اور تمہارا خدا جانے. اصل میں جی اگر آپ ایک دفعہ چوری کو الاؤ کر دینا تو معاشرہ تباہ ہو جاتا. آپ کیوں چھوڑیں؟ آج ذرا دیکھ لیں، کوئی مجھے امیر ملک بتا دیں جدھر وہ چوروں پہ رحم کرتے ہیں، NRO دے دیتے ہیں. ایک مجھے ملک بتا دیں، امریکہ، یورپ، چائنا، جدھر جو بڑا ڈاکو ہے اس کو وہ کہیں گے آپ نے ملک کا پیسہ چوری کے چلے جی ہم نے معاف کر دی. کوئی نہیں کرتا. سارے غریب ملکوں کے اندر یہ دیکھ لیں کہ وہ طاقتور ڈاکو کو نہیں پکڑ سکتے. سب غریب ملکوں میں، کہیں بھی غریب ملکوں میں جو بڑے بڑے ڈاکو ہیں ان کا انصاف کا نظام نہیں پکڑتا. سو فرق کیا ہے؟ حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن نا انصافی کا نظام نہیں چل سکتا. ویری ٹرو، ویری ٹرو. بیسز ایک سویلائز سوسائٹی کا بیسز انصاف ہے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں سب سے پہلے عدل اور انصاف قائم کیا. پھر خوشحالی آئی تھی. تو خوشحالی اس معاشرے میں آ ہی نہیں سکتی جدھر انصاف نہ ہو. جی بالکل ٹھیک ہے، آپ کا انصاف کے حوالے سے تو اس میں تو دو رائے ہو ہی نہیں سکتی. خواتین و حضرات، میں تو خان صاحب کے چاہنے والوں ان لوگوں میں سے ہوں جو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کے عدل و انصاف کے حوالے سے جتنی باتیں ہیں وہ یوں سمجھیے کہ موتی ہیں جو وزڈم کے ہیں، جو پروئے ہوئے ہیں ان کی گفتگو میں. ہماری گزارش میرے جیسوں کی ہمیشہ یہی رہے گی کہ جو پہلے ہو چکا ہے اس پر ایک معافی انہیں کہہ کے دینی پڑے گی کہ آئندہ کے لیے اگلی نسلوں کو بجائے اس کے کہ انہیں نشان عبرت، آپ انہیں نشان عبرت الیکشن والے دن بنائیں، ووٹ کے ذریعے، بیلٹ کے ذریعے بنائیں. لیکن یہ ایک بالکل ڈفرنٹ بحث شروع ہو جائے گی. میں خواتین و حضرات آپ کے لیے بھی اور اپنے ویورز کو بھی بتا دوں کہ یہ وہ گراؤنڈ ہے زمان پارک میں واقع خان صاحب کے گھر کا. یہ وہ لان ہے جہاں پر روزانہ افطار کا بندوبست کیا جاتا ہے اور لمبا چوڑا ایک سلسلہ ہوتا ہے. یہ وجہ ہے کہ جب تک کم از کم یہ سلسلہ رہے گا تب تک مکھیاں اس لان میں موجود رہیں گی کیونکہ کھانا وانا یہاں پہ بہت عام ہوتا ہے. اب میں آپ کی ملاقات کرواتا ہوں. ایک اہم شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ ہے تو پیشے کے اعتبار سے فوٹوگرافر اور انہیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ عمران خان کے فوٹوگرافر بھی ہیں. یہ IK ٹوڈے نامی ایک چینل رن کر رہے ہیں جو ڈیڈیکیٹڈ ہے خان صاحب کے لیے. آپ کو خوب یاد ہوگا ایک نوجوان جس کا تعلق اسی شہر لاہور سے ہے، جو اس رات جب شدید ٹیئر گیسنگ ہو رہی تھی، شیلنگ ہو رہی تھی، فائرنگ ہو رہی تھی، ہر طرح سے ظلم و استبداد کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، تو ایک نوجوان ہر طرح کے مصائب سے بے نیاز ہو کر باقاعدہ محو رقص تھا. اور اس کی وہ کیفیت سمبلائز کرتی تھی اس ملک کے 62% یہ جو آبادی ہے جس کو ہم ینگسٹرز کہہ رہے ہیں، وہ سب کے سب پرسونیفائی ہو رہے تھے اس ایک نوجوان کے اندر. اس نوجوان کے رقص کو دیکھ کر بہت سو نے اس کو رقص بسمل کہا تھا.
तो जिस शख्स ने उसको शूट किया, उसकी पिक्चर बनाई, उसकी वीडियो वायरल की, वो शख्स भी खराज तहसीन का मुस्तहिक है। उसका नाम है सरवर खान और आज हमारे साथ मौजूद है। खान साहब, आपको ईद मुबारक के साथ साथ हम खुशामदीद भी कहते हैं अपने शो में। आपका बहुत शुक्रिया, जब आपने हमें दावत दिया, मेरे तरफ से और आईके टुडे टीम के तरफ से आपको ईद बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू वेरी मच खान साहब। और ईद मुबारक के साथ साथ मैं आपको उस क्लिप पे मुबारकबाद पेश करूंगा कि जो आपको अता हुई, ये एक ऐसा टाइम था कि यू आर एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम। जैसे एक और नौजवान है उस्मान जोड़ा, जिसका वक्तन फक्तन मैं जिक्र करता हूँ, मैं सारे नंबर बहादुरी को देता हूँ, तो उसने जो कुछ उस दिन किया था दैट वाज ऑल अबाउट बहादुरी। आपने जो काम किया वो भी प्रोफेशनलिज्म की इंतहा है। और मैं चाहूंगा प्रोड्यूसर साहब, इस वक्त आप स्क्रीन पे उस नौजवान का वो रक्स बिस्मिल जरूर दिखाइए, ताकि पता चले उन लोगों को जो जोर से, प्रेशर से, जुल्म और इस्तबदाद से इस तहरीक को दबाना चाहते हैं। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ 6 ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਰਕਸੇ ਬਿਸਮਿਲ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤਸਵੀਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ ਭਾਈ। क्यों? ਬਸ ਮੈਂ ਲੱਭਦਾ ਰਿਹਾ, ਭਾਈ ਨੂੰ ਆਏ ਨਹੀਂ। तुम जाली थे ना, देखे तुम लफ्ज़ रहे, तुम उसके लिए कर रहे थे, वो नेचुरल था, उसने किसी के लिए नहीं किया था, अल्लाह ने उसके लिए कैमरामैन भेज दिया। ਨਾਲੇ ਉਹਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਚ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। अच्छा मियां साहब, आप बार बार बीच में शिरकत ना करें। जनाब प्राइम मिनिस्टर हूँ, मैं कहीं भी आप पहली बात तो है कि डमी म्यूजियम से आए प्राइम मिनिस्टर हैं, और ट्रेजेडी है कि जो इस वक्त असली प्राइम मिनिस्टर है, हम उसे भी डमी म्यूजियम से आया समझते हैं। क्या बात है आफ्ताब भाई, मैं देख रहा हूँ खान साहब से मोहब्बत के साथ साथ आपकी टाइमिंग भी बेहतरीन हो गई है। वो तो आपकी कुर्बत का फैज है कि आपके साथ रह रहकर मैं भी अच्छा खासा आप जैसा हो गया हूं। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ अच्छा, सरवर साहब से बात कर रहे थे हम। अब मैं डांस करांगा, मेरी वीडियो भी बना लेंगे। ਵੈਸੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕੋਈ ਐਸੇ ਜਾਨਸਾਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਜ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਾਨ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਆ ਹਲੇ। 2013 का इलेक्शन जब इन्होंने जीत लिया तो इमरान खान को तरह तरह की बातें करते रहिए कि तुम्हारी तो ये पोजीशन है कि 40 सीटें भी नहीं तुम कर सके, और किधर गए तुम्हारा वो यूथ, तुम्हारा वो ग्रुप। तो उसने कहा था कि सिर्फ चंद साल और ये पनीरी तैयार हो रही है, ये फसल तैयार हो रही है, एक दफा ये तैयार हो जाने दो, फिर तुमसे रुकेंगे नहीं, बल्कि किसी से नहीं रुकेंगे। और अब वो फसल तैयार हो चुकी है, कब चुकी है नजर आती है। ਜਦੋਂ ਦੀ ਇਹ ਯੂਥ ਆਈ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੂਥ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਦੇ। मैं अपने इन दोस्तों की कदर करता हूँ, मैं खान साहब की भी कदर करता हूँ। ਅੱਛਾ ਕੱਪ ਕੋਈ ਵੀ ਡਿੱਗਿਆ ਨਾ ਤੇ कोई डर जा, तेरा जहाज लंघ लंदे। ਹਾਏ क्या ਹਾਏ बात है, ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੇਨ ਚੋਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ, ਐਸਾ ਉੱਡਿਆ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਦਾ ਉੱਡਿਆ, ਅਜੇ ਮੁੜ ਕੇ ਲੰਦਨੋਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ऐसा जोश मुझ को देगा। इन हजरत को हम, मेरा ख्याल है, इतना बुरा भला ना ही कहें, क्योंकि इनका कसूर नहीं है कुछ। सालियां। ये बुज़दिल है, तो जो बुज़दिल होता है ना, वो तो खुद मुख्तार होता ही नहीं है। बुज़दिली वाकई बुज़दिली बाय चॉइस नहीं होती। तो जो खुद मुख्तार ही नहीं है, उसको हमने क्या जाना? बुज़दिली एक बीमारी है जिस पर बंदे का कोई इख्तियार नहीं होता। अगर चॉइस हो ना तो बंदा कहेगा कि मुझे लंगड़ा और लूला कर दो, मैंने बुज़दिल नहीं होना। ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਡਾਇਰੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਬੜੇ ਹਿੱਟ ਹੋਏ ਨਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਲਾਈਕ ਕੀਤਾ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਡਾਇਰੀ ਚੁੱਕੀ, ਉਹ ਦਫ਼ਤਰ ਵਾਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਜੀ ਡਾਇਰੀ ਰੱਖ ਜਾਓ। अच्छा जी, पार्टी में कोई ऐसा शख्स जिसे आप समझते हो कि ये मेरा जानशीन होने की अहलियत रखता है? देखिए, मैंने जो अब देख रहा हूँ ना, हमारे जो ISF, जो हमारी स्टूडेंट फेडरेशन थी, उसमें से जो नौजवान निकल रहे वही हैं, होंगे, वही उन्हीं में से होंगे। उनके अंदर देखिए, पॉलिटिक्स के अंदर दो किस्म की पॉलिटिक्स है। एक है जाती मफादात के लिए कि मैं पॉलिटिक्स आऊंगा, मैं अपना थानेदार लिखवाऊंगा, मैं अपना वो डेवलपमेंट फंड, ये वो अपना DC, फिर शायद वजीर बन जाऊं। एक वो रवायती पॉलिटिक्स है जिससे मेरे लिए क्या है, और एक दूसरी है नजरियाती पॉलिटिक्स। तो मुझे जो नजर आ रहा है ना, हमारे जो ISI से नए नौजवान निकल रहे हैं, सबसे ज्यादा मैं देख रहा हूँ कि उनके अंदर वो नजरिया ISF, ISI नहीं, ISI, मुझे ISI निकल गया। काश ISI में भी वो हो जाता नजरिया। हमारे ISF ISI में भी बहुत आपके चाहने वाले हैं, वो आप ही की है, हमारी है। बहुत है, लेकिन वो असल में देखिए, हर इदारे में ना ऊंच नीच होती है। कई दफा हम जब तनकीद करते हैं तो बेहतरी के लिए तनकीद करते हैं। वहाँ एक गलत फहमी है कि अगर आप तनकीद करेंगे तो आपके मुल्क से गद्दारी कर रहे हैं। जब भी आप एक माशरे से तनकीद खत्म करते हैं, वो माशरा सुकड़ जाता है। अगर आप डिक्टेटरशिप्स को देख लें और जमहूरियत आगे निकल गई, बादशाह से आगे निकल गई। इल्हामा इकबाल कहते हैं कि मुसलमान इसलिए पीछे रह गए कि यहाँ बादशाह आ गई और मगरब में जमहूरियत आ वहाँ गई। जमहूरियत। तो जमहूरियत के अंदर तनकीद होती है, मेरिटोक्रेसी होती है, यकीनन। और जब तनकीद होती है तो आप अपनी इस्लाह करते हैं। जब आप एक माशरे से तनकीद ही खत्म कर दें, वो माशरा खत्म हो जाता है। बिल्कुल सही है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान की एक मजबूत फौज हो। पाकिस्तान को हमेशा याद रखना चाहिए कि मुसलमान दुनिया में अगर आपके पास अपनी दिफा करने के लिए तकड़ी फौज नहीं है तो आपको खतरा बड़ा है, क्योंकि आग लगी हुई है सीरिया, लेबनान, यानी सारी जगह चले जाना मुसलमान मुल्कों में। अफगानिस्तान में क्या हुआ है, तो सोमालिया में क्या हुआ। तो इसलिए एक मजबूत फौज मुल्क की जरूरत है। यकीनन। क्विक क्वेश्चन एंड क्विक रिस्पांस आपकी तरफ से कि कल इंशाल्लाह, अल्लाह करे आप फिर कुर्सी इक़्तिदार पे फायज हो, तो ये जो एक ब्लॉक नया बन रहा है जिसके सरखेल MBS हैं और चाइना है, आप फौरी तौर पे अगर आपको ज्वाइन करना पड़े तो आप इस ब्लॉक को ज्वाइन करेंगे या उसी पुराने ब्लॉक जिसके मसाइल हैं? देखिए आफ्ताब, हमें ना पाकिस्तान को ब्लॉक्स नहीं ज्वाइन करना चाहिए। पाकिस्तान को वो फॉरेन पॉलिसी करनी चाहिए जिससे अपने मुल्क के लोगों को फायदा हो। नेशनल इंटरेस्ट जो हमारा नेशनल, अब तक हम क्या करते रहे हैं, हम ब्लॉक्स का हिस्सा बन गए हैं। जब एक ब्लॉक का हिस्सा बनते हैं तो बाकी ब्लॉक्स आपसे दूर हो जाते हैं। ठीक।
دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ ان کے اوپر ڈپینڈنٹ ہو جائیں، یعنی ان کے بغیر ایسے ہو کہ جس طرح اگر آپ وہ امداد نہ کریں تو آپ گزارا نہ کر سکیں، پھر آپ غلام بن جاتے ہیں. اور جو قوم اپنے پیر پہ نہیں کھڑی ہوتی اس کا وہی حال ہوتا ہے. ایک آدمی اگر وساکیوں سے چلنا شروع کرے وہ اس کی ٹانگیں کمزور ہو جاتی ہیں، وہ کھڑا ہی نہیں ہو سکتا اپنے پیر پہ. ہم ایڈ لے کے اور قرضے لے کے اور شروع سے بھکاریوں کی طرح اور اپنی فورن پالیسی، ہم دوسروں کی جنگوں میں شرکت کر کے پیسے کے ڈالرز کے لیے ہم نے اپنے آپ کو کمزور کیا اور عزت بھی کھو بیٹھے ہم. کہ جب آپ دوسرے لوگوں سے پیسے ایڈ لیتے ہیں اور قرضے لے کے اور اس طرح گزارا کرتے ہیں تو آپ کی عزت جاتی ہے. تو جو ہماری قومی غیرت ہے اور قومی غیرت پہ کھڑی ہوتی ہے، یعنی انسان بھی تکڑا وہ ہوتا ہے جس میں غیرت ہوتی ہے. تو جب آپ ہاتھ پھیلاتے ہیں انسان بھی یا قوم بھی تو آپ اپنی غیرت کھو بیٹھتے ہیں. تو ہماری فورن پالیسی ہونی چاہیے جو ہمارے ملک لوگوں کی بہتری ہو، اور اس کے لیے آپ کو انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیے. آپ کو کسی کے سامنے ایک بلاک بن کے اور ایڈ اور یہ اس سے نکلنا چاہیے. کہ آئی ایس ایف سے آپ کو توقعات ہیں کہ جانشینی جب بھی ملے گی اسی میں سے ملے گی، تو آپ نے کچھ لوگوں کو انسرکل کیا ہے، کوئی خفیہ سی ایک دستاویز میں نام ہی رکھ دیں 5-7؟ ہاں، میں آہستہ آہستہ نئے لیڈرز دیکھ رہا ہوں اور ان کو آزما بھی رہا ہوں، لیکن میں ان کا نام اس لیے نہیں بتاؤں گا کہ پھر وہ دوسرے ان کی ٹانگیں نہ کھینچیں. نہیں، وہ ایک رکھ دیں محفوظ چیزیں بنا کے، تاکہ آپ کی جان کو بھی خطرہ کم ہو، لوگوں کو پتا ہو کہ ایک عمران نہیں اگلا اس سے بھی، جیسے خان صاحب کہا کرتے تھے مجھے نکالا تو میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا سڑکوں پہ آ گئے. تو یہ اس طرح آپ کے ماشاءاللہ میں نے دیکھا ہے کہ ابھی یہ فضان ہی نہیں مان کہ ابھی ایسا کچھ ہم نے دیکھا. اور لوگوں سے جب بات کرتے ہیں مجھے خوشی ہوتی ہے کہ دے آر ویری انلائٹنڈ پیپل. یہ کلٹ نہیں ہے، لوگ کلٹ سمجھنے لگے ہیں. عمران خان کا تو کلٹ بن گیا، وہ تو ایک فرقے کی حیثیت، ایسا نہیں ہے. یہ بڑے سمجھ بوجھ کے آپ کے ساتھ آئے ہیں. تو کچھ ایسا ضرور کیجئے کہ ان کے اندر بھی ایک ہائرارکی ضرور بنائیں کہ جانشینی کا ایک سلسلہ جو ہے نا. انشاءاللہ جب ہمارے الیکشنز ہو جائیں گے اس کے بعد پھر میں پارٹی کے اندر الیکشن کروانے لگا ہوں. جب آپ پارٹی میں الیکشنز کرواتے ہیں تو جو آپ کی نیچرل لیڈرشپ ہے وہ اوپر آتی ہے. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. خواتین حضرات، ایک اور بڑا اندوہناک دن اس تحریک کے حوالے سے تاریخ کی کتابوں میں درج ہے، اور وہ دن ہے جب یہاں کے مسلح لوگ چڑھ دوڑے نہتے محافظوں کے اوپر جو گھر کے رکھوالے تھے، جو صرف چوکیدار تھے. یہ 18 مارچ کا واقعہ ہے جس دن خان صاحب یہاں پہ موجود نہیں تھے. وہ پیشی بھگتنے، یہ پیشیوں کی بھی چونکہ اب تو میرا خیال 150 ہو چکا ہے، ڈبل سینچری ہونے والی ہے، تو پیشی بھگتنے گئے ہوئے تھے. تو بلڈوزروں کے ساتھ، کرینوں کے ساتھ ایک تباہی کا منظر جو ہے وہ پیش کیا گیا. تو اس دوران جن لوگوں نے سیسا پلائی دیوار کا روپ اختیار کیا اور ایک ایک ظلم کو اپنے سینے پر، جیسے محاورتاً کہتے ہیں، اپنے سینے پر جھیلا، اپنے سینے پر برداشت کیا، وہ سب دوست ہمارے پاس آج موجود ہیں. اور ان کو ہم وہ انجرڈ ٹائیگرز کہتے ہیں. یہ 18 مارچ کے زخمی ٹائیگرز ہیں، ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے بات تو ہو نہیں سکے گی. آغاز کروں گا، فرنٹ پہ بیٹھے ہیں وقاص صاحب جنہوں نے فیس کیا تھا یہ سارا سلسلہ. وقاص صاحب انتہائی اختصار سے بتائیے کہ واٹ ہیپنڈ. سب سے پہلے جب میں نے دیکھا عبدالاحد صاحب کھڑے تھے جو خان صاحب کے بینوئی ہیں، ڈاکٹر زما صاحب کے ہسبینڈ ہیں، وہ سفید داڑھی والے بڑے اخلاق کے بڑے مالک ہیں ماشاءاللہ، بڑے معزز شخصیت ہیں. وہ کھڑے تھے، سب سے پہلے انہوں نے ان کو دھکے دیے اور گالیاں دی. وہاں سے میں نے آواز لگائی کہ یہ بزرگ ہیں، آپ ان کو تو گالیاں نہ دیں، ان کے اوپر تو آپ اس طرح نہ کریں. انہوں نے کہا جی آپ نیچے آؤ. وہ میں الفاظ آپ ریپیٹ نہیں کر سکتا جو انہوں نے کہے. میں جب نیچے گیا سب سے پہلے انہوں نے ربڑ بلٹ مارے. اس کے بعد ہمارے 2 لڑکوں کو ربڑ بلٹ لگے تو ہم نے پتھراؤ سٹارٹ کیا صرف ڈیفینس کے لیے. اس کے بعد نے شیلنگ بھی سٹارٹ کی، گھر میں کوئی 200+ انہوں نے شیلنگ بھی کی، پتھر بھی پھینک کے، فائر بھی کیے، اسٹریٹ فائر کیے جس میں سے مجھے بھی لگی. اور ہم کو اس گھنٹے 1.5 تک ہم لڑتے رہے. یہ جو بہت ساری کہانیاں میڈیا میں گردش کرتی رہی کہ یہاں پر جو ڈاگ فوڈ تھا وہ بسکٹ بھی اٹھا کے لے گئے. بالکل کارپیٹ تک لے گئے جو نیسلے کی بوتلیں ہماری کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ وہ بسکٹ کھاتے بھی رہے. اس وقت تک انہیں پتا نہیں ہوگا کہ یہ ڈاگ بسکٹ. ایک 2 پولیس والے نے پوچھا مجھے لگائی تھی. لیکن اب تو بھائی جب بھوک لگتی ہے تو پھر سارے بسکٹ ایک ہی ہوتے ہیں. نہیں، جب بندہ مانگ سکتا ہے نا، چوائس کر سکتا ہے. اب تو بھائی بیگرز کانٹ بی چوزرز. سر آپ تو کولڈ ڈرنکس کی بات کر رہے ہیں، پانی کی بات کر رہے ہیں. وہ تو واش روم میں پڑے صابن تک لے گئے، شیمپو تک لے گئے. اچھا، ایک فین اٹھا کے لے گئے اور پتہ یہ چلا کہ جی کہا گیا تھا خان صاحب کے سارے فین اندر کرو. ہمارے ساتھ ایک وکیل صاحب موجود ہیں جو بائی پروفیشن از اے لائر. 7 دن ایک وکیل کو کسٹڈی میں رکھا گیا کہ وہ وہاں پہ موجود کیوں تھا. اچھا، ایک ڈاکٹر بھی ہے ہمارے ساتھ. اچھا تمہیں پتا پولیس والے نہ گلاں تو زیادہ غصہ کرتے سی. ڈاکٹر ہاں جی میں زیادہ پڑھتے، میں وکیل ہاں زیادہ. یہ بالکل نہیں کہہ رہے. شعور لوگ نال خان صاحب انہوں بھی پڑھ لیا کہ میں ڈانسر ہاں، انہوں نے چھڑ دیا. انہوں ایک جگہ ڈانس کرنے اج بڑی مار پئی. یعنی انج کیتا ہوے کہ لت کے چوری دی چھوڑی جاوے. سر یہ بتائیے کہ بطور وزیر اعظم آپ کس ہیڈ آف دا اسٹیٹ سے ملے اور آپ نے محسوس کیا کہ یہ سب سے انٹرسٹنگ پرسنالٹی ہے اور میں اسے یاد رکھوں گا؟ دیکھیں انٹرسٹنگ تو کئی تھے، لیکن مجھے جو اردوغان ترکی کے اور یہ مہاتر ملیشیا کے، یہ بڑے دونوں اسٹیٹسمین ہیں. یعنی انہوں نے اپنے معاشروں کو بدل دیا. دونوں نے، ملیشیا کو مہاتر نے بدلا
اور اردوغان ترکی بھی۔ کو اردوغان نے بدلا. تو جو اپنے معاشرے کو بدل دے, اپنے لوگوں کو غربت سے نکال دے, اسٹینڈرڈ آف لوگ اوپر لے جائے. تو سعودیہ کو MBS سے زیادہ کس اور MBS اب بڑا زبردست کام کر رہا ہے. MBS لیکن اب جو جس طرف نکل گیا, ہمیں بڑی امیدیں ہیں MBS سے. وائی ناٹ؟ وہ تو ایک بہت بڑے بلاک کا ایک ایسا کام جو میں سمجھتا ہوں بڑے بڑے کا یہ بھی عطا ہے. خان صاحب جس طرح 75 سال کے بعد اللہ نے یہ ہما آپ کے سر سے گزار دیا ہے, اس میں اقتدار آنی جانی چیز ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں. چنانچہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے یہ مقام آپ کو عطا کیا ہے نا پاکستان میں, MBS وہ کچھ کر گیا ہے جو بڑے بڑے کرنا چاہتے تھے نہیں کر سکے. یہ اسی کی قسمت تھی. پیوٹن کے ساتھ پیوٹن از آلسو ویری امپورٹنٹ. دیکھیے پیوٹن جو ہے نا, ایک تو میں بڑا حیران ہوا کہ اس نے مجھے بتایا کہ اس نے 3000 مسجدیں بنائی ہیں روس میں, 3000 مسجدیں. پھر میں حیران ہوا کہ اس کی بیوی مسلمان ہے. ہمیں نہیں پتا تھا یہ چیزوں کا. میں نے تو اپنے ملک کی بات کرنی تھی, اور ہمارے ملک کے لیے وہ تیار تھا ہمیں سستا تیل دینے کے لیے, کیونکہ یہاں تیل کی قیمتیں اوپر, اصل مہنگائی تو اس لیے تھی تیل کی قیمتیں اوپر چلی گئی. جی جی, وہ تیار ہو گیا تھا ہمیں سستا تیل دینے کا. لیکن بہرحال ہماری بدقسمتی. اپنا سب سے آنریبل حریف کس کو کہیں گے آپ؟ اپنا مد مقابل ایک ایسا جس کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ ایک آنریبل آدمی. کرکٹ میں نہیں جی نہیں, پالیٹکس میں. اور آج کی کرکٹ میں ایک آدھ تو ہوگا. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, جو لوگ چوری کرتے ہیں نا ان کو آپ کیسے کہہ سکتے سر ہیں؟ سارے تو چور نہیں ہے, کوئی ایک نہیں, آدھ- میرے جو اصل تھے یار یہ 2 خاندان کے ہیڈ ہیں, نہیں, یہ ان تو کے- 30 سال سے چوری کر رہے ہیں ان ملک کے کا پیسہ. ساتھیوں میں سے کوئی اور کوئی ایسا جسے آپ کہیں کہ یہ میری پارٹی میں ہونا چاہیے تھا, یہ غلط پارٹی میں ہے. اعتزاز حاصل. واہ, دیکھیں نا ایک What about لطیف کوسا؟ ہاں لطیف کھوسا, میں پہلے تو لطیف کھوسا کو میں سمجھتا یہ زرداری کے پیچھے کیسے لگ گیا, لیکن اب جو اس کی سٹیٹمنٹس ہیں, جس طرح وہ کھڑا ہوا آئین کے ساتھ, میں بالکل لطیف کو بھی ہم اپنی پارٹی میں لے سکتے. دیکھیں نا اصل بات یہ ہے کہ جس کو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ, جو میرا پہلا کوسچن تھا, اللہ تعالیٰ کے خزانے بھرے ہوئے ہیں اور ان میں سب سے قیمتی جوہر ہدایت ہے, اور ہدایت کسی بھی وقت کو عطا, جیسے آپ کو عطا بالکل کی ٹھیک. اسی طرح اعتزاز کو دیکھیں. اور میں کہتا ہوں میں اعتزاز کی اتنی قدر کرنے لگا ہوں, اب میں نے کسی بھی دن جانا ہے, حالانکہ وہ ابا کا بڑا چاہنے والا پیار کرنے والا ہے, میں نے جا کے اس کی دستبوسی کرنی ہے. میں تمہارا ہاتھ چومنے آیا ہوں کہ تم نے اس ٹائم پہ ایک بہت بڑی سپورٹ دی ہے, اینڈ اٹ مینز اے لاٹ ٹو اس. اچھا جی, ایک اور صاحب اس وقت کے نہ صرف اینی شاہد بلکہ وکٹم موجود ہے ہمارے ساتھ. جی سر, جب اس دن حملہ کیا پولیس, ہم تو انہیں حملہ واری کہہ سکتے ہیں, تو میری خود کی یہ فنگرز ٹوٹی ہیں. اس دن ڈنڈے مارے, ایک بندے کو 20 پولیس والے مارے تھے, اور ایسے لگتا ہے جیسے یہ میاں صاحب نے نا کوئی نامعلوم اپنے ذاتی پرسنل گارڈ سے بھیج دیا ہمارے لیے. objection, my lord. جی جی, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میں ایسا کرواؤں گا؟ آپ بتائیں, اگواں ہوں اتنا کرو. آپ کی بات کر رہے ہیں. میاں صاحب آج ایک نعرہ آپ لگائیں, ہاں جی, خان تیرے جان نثار بے شمار بے شمار. خان تیرے اور میرے جان نثار. نہیں نہیں تیرے نہیں, صرف خالی خان کے جان نثار. میرے اور میرے کہڑے تسی نے کہتے تو جان ساری. مل کے ایک منٹ, مل کے ایک تالی بجائیں تاکہ پتہ چلے. کیوں بجائیں تالی؟ دیکھنا چاہتے ہیں. بات ایسی کریں وہ 100 دفعہ بجائیں گے. جب آئے گا عمران, سب کی جان بنے گا نیا آگ. اچھا جی, یہ بتائیے کہ جو بھی موسیقی میں خصوصی دلچسپی لی ہے. جی مجھے اصل میں تو نصرت فتح علی خان, وہ تو آپ بہت سنتے ایک انٹرٹینر مجھے بڑا میں مس کرتا ہوں, وہ دلدار پرویز بھٹی. وہ آپ کے ساتھ مجھے بہت پسند تھا. آغاز اس نے کیا. تو میرے جو شوکت حرم کے لیے میں نے پیسے اکٹھے کرنے تھے, پیسہ بہت زیادہ تھا. پھر میں دلدار پرویز بھٹی وہ کمپیئر بن گیا, اور نصرت فتح علی, وہ بھی جانتے نہیں تھے لوگ اتنا زیادہ نصرت فتح علی کو. اس کو پھر میں ایک ٹور پہ نکل گیا امریکہ میں, 2-3 دفعہ ٹور کیے. تو وہ سب سے انجوائبل میری فنڈ ریزنگ تھی, کیونکہ پیسہ ہم نے بڑا اکٹھا کرنا تھا ہاسپٹل کے لیے. تو یہ کمپیئر کر رہا تھا, نصرت فتح علی کی قوالی تھی, بہترین. میں نے وہ ٹور انجوائے, 2 ٹور کیے تھے ہم نے, بڑا انجوائے کیا. بطور وزیر اعظم سب سے حیران کن واقعہ کوئی جس نے حیران کر دیا ہو, حالیہ واقعات جو ہوئے تھے اپریل میں, پچھلے اپریل میں, اس سے ہٹ کر. میری والدہ جب میں بڑا ہو رہا تھا تو وہ میری بہنوں کو ہمیشہ کہتی تھی کہ اس کی فکر پڑی رہتی ہے, یہ بڑا سیدھا ہے, یہ ٹرسٹنگ ہے, یہ لوگوں کے اوپر آنکھیں بند کر کے اعتماد کر لیتا ہے, اور یہ زندگی میں رل جائے گا. میری ماں مجھے ہمیشہ کہتی تھی. میں ماں کو کہتا تھا جب میں بڑا کامیاب بھی ہوتا گیا, میں کہا کیا فرق پڑتا ہے, جب کوئی مجھے دھوکہ دیتا ہے تو مجھے پتہ چل جاتا ہے, اس کے بعد ایک دفعہ دھوکہ دے دیتا ہے, اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیتا ہے, مجھے کیا فرق پڑتا ہے. لیکن میں نے جو پرائم منسٹر بن کے چیز ریئلائز کی, اچھا, اور میں اپنی بیٹوں کو بھی کہتا تھا, میں کہتا تھا یہ دلیر آدمی کی نشانی ہے کہ وہ, یعنی جب ڈرتا ہے آدمی تو لوگوں کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتا نا, وہ سب کو سمجھتا ہے کہ مجھے کوئی دھوکہ نہ دے دے. جو دلیر آدمی ہے وہ کہتا ہے جو بھی کرے میں اس کا مقابلہ کر لوں گا. لیکن گھوڑے باندھ کر نہیں, لیکن ایک منٹ, میں یہ سوچتا تھا تب تک جب تک میں پرائم منسٹر نہیں بنا. تو جو جنرل باجوہ نے مجھے دھوکے دیے نا, تب میں نے پہلی دفعہ ریئلائز کیا کہ میں ہر بات محنت دیتا, ہر بات پہ یہ اتنا وہ سنسیئر لگتا تھا سارا وقت, مجھے تمہاری ہے, میں تمہاری فدر, مجھے یہ, ہم ایک پیج پہ وغیرہ. تو جب آہستہ آہستہ جب مجھے پتا چلا کہ اس نے کتنے دھوکے دے کے اور آخر میں ہماری گورنمنٹ گرائی, پھر میں نے ریورس انجینئرنگ کی, میں نے پیچھے دیکھا تو مجھے ایک دم پتا چلا کہ کتنے دھوکے دیتا جا رہا تھا. تو اس سے جب پرائم منسٹر بن جائے نا تو آپ کو ٹرسٹنگ نہیں ہو سکتے آپ, کیونکہ اصل میں نقصان آپ کے ملک کو ہوتا ہے اس کا. اس لیے یہ اگر آپ کہیں نا تو میں نے ایک تو سبق سیکھا ہے کہ کبھی کسی کو آنکھیں بند کر کے ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے. یعنی 2-4 سبق جو سیکھے ہیں ان میں سب سے بڑا یہ سب سے بڑا ایز اے پرائم منسٹر.
दूसरा सबक कोई? ये कि पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है, अल्लाह ने बड़ी नेमतें बख्शी हैं। हम आखिरी 2 सालों में ही, पहला साल मुश्किल में गुजर गया, मुल्क बैंकरप्ट था, फिर कोरोना आ गया, उसको हैंडल किया, लेकिन जो आखिरी तीसरा और चौथा साल था, हमारी इकोनॉमी 17 साल में सबसे तेजी से बेहतर हो रही थी। तो मैंने तब रियलाइज किया कि ये मुल्क में बहुत अल्लाह ने पोटेंशियल दिया हुआ है, हमें सिर्फ अपने आप को ऑर्गेनाइज करना है, हमने गवर्नेंस सिस्टम ठीक करनी है, हमने जो एक चीज बार बार रूल ऑफ लॉ, इंसाफ का निज़ाम ठीक करना है। वो इस वक्त आप सबके लिए कि हम इंसाफ के इंडेक्स में, रूल ऑफ लॉ के इंडेक्स में 140 मुल्कों में पाकिस्तान का नंबर 129 है। और आप डेनमार्क, और मैं फिर आप सबके लिए बताता हूँ कि क्योंकि मेरा तजर्बा ये है कि इंसाफ होता है तो खुशहाली आती है। डेनमार्क नंबर 1 है, पाकिस्तान की औसत आमदनी $1,600 है, डेनमार्क की $68,600 है। सो क्योंकि इंसाफ की वजह से खुशहाली आती है। आप अगर सारी अपनी तारीख उठा के देखें तो जब एक हुक्मरान इंसाफ देता था, मसलन बलबल था, अलाउद्दीन खिलजी था, इनके दौर में सारी खुशहाली होती थी। और जब कोई एक जालिम या नाइंसाफी करने वाला हुक्मरान आता था, कैद पड़ जाते थे। तो इंसाफ और खुशहाली इकट्ठे जाते हैं। आज जितने आपके मगरब में मुल्क हैं, आप स्कैंडिनेविया में चले जाएं, स्विट्जरलैंड चले जाएं, क्योंकि वहाँ इंसाफ के इंडेक्स में वो बहुत आगे, जो 5-6, वहाँ खुशहाली है। हमारे लोग बेचारे वीजे लेके पैसे खर्च करके, पैसे नहीं बांट रहा कोई, वहाँ इसलिए जाते हैं क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड है, इंसाफ लोगों को आजाद करता है, वहाँ खुशहाली है, वहाँ मेहनत करता है, फल मिलता है। जी जी। यहाँ उल्टा सिस्टम जो है ना, ये हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम अगर इसको ठीक कर लें, रूल ऑफ लॉ ले आए, जो मेरी कोशिश है सारी, जो रही है, कामयाब नहीं हुआ क्योंकि वो इतनी ताकत नहीं थी। रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश करने के लिए आपको ताकत चाहिए, वो थी नहीं उस वक्त। ताकत बाजवा के पास थी, जिम्मेदारी मेरे पास थी, तो वो उसका इंटरेस्ट ही नहीं था रूल ऑफ लॉ लाने। सब ये एक छोटी सी कथा कलामी की माजरत खा हूं मैं, ये इन क्रचेस के बगैर नहीं आना चाहिए था आपको इक़्तिदार में, आपने बाजवा को क्यों शामिल रखा? हमें क्रचेस, मसला क्या था, कोलिशन गवर्नमेंट आ गई, कोलिशन गवर्नमेंट कमजोर थी उस वक्त। मैं जिस तरह आपको कहा, मैं समझा कि बाजवा से सिंसियर आदमी कोई नहीं है, मैं तो उसे पूरी तरह ट्रस्ट करता था। मैंने रियलाइज ही नहीं किया कि इसके और मेरे मकासद बहुत फर्क थे। मैं ये समझा कि ये जो 2 खानदान 30 साल से चोरी कर रहे हैं और चोरी करके पैसा बाहर लेके जा रहे हैं, तो ये भी उनको इतना बुरा समझता हूँ कि जो मैं समझता हूँ कि जब तक ये है, अगर एहतसाब नहीं होता तो यहाँ तो मुल्क में ये जंगल का कानून है, ताकतवर के लिए, दूसरे के लिए। तो मैं ये समझता रहा कि वो भी मेरी तरह सोच रहा है, लेकिन मुझे बाद में पता चला वो तो उनके साथ मिला हुआ था, वही लेके आए शहबाज शरीफ को, वो इसको चोरी को बुरा समझता ही नहीं था। अच्छा जी, आज की जो इस महफिल पे कमेंट को करना चाहे, डॉक्टर नुमान की तरफ माइक भेजिए। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग फर्स्ट। बहुत अच्छा शो चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं ये सारे जो जान सार बैठे हैं इनके लिए क्लैपिंग करना चाहूँगा और चाहूँगा कि वंडरफुल वर्क, और जो भी आप लोगों ने खान साहब के लिए किया, अल्लाह आपको इसकी जज़ा देगा इंशाल्लाह। अल्लाह दुनिया में भी इसका अजर देगा और आखिरत में भी, क्योंकि सपोर्ट सबने की है, हर तरह से लोग जख्मी भी हुए हैं, बहुत से लोग फाइनेंशियली घायल हैं, इफ यू नो व्हाट आई मीन। लेकिन बाकायदा मार खाना, बेइज्जती, गाली खाना मार खाने से ज्यादा खौफनाक है। ये गालियां खाते रहे, नंगी गालियां मुंह पे किसी को दे रहा हो बंदा, तो फिर बंदा सोचता है या अल्लाह तेरी खातिर मैं इससे भी बढ़कर कुर्बानी देने को तैयार हूँ, ये तो चीज ही कोई नहीं। उस वक्त फिर जज्बा जिस मकाम पे होता है, आप उसको ज़ेर कर ही नहीं सकते। मैंने खान साहब का वो दौर भी देखा हुआ है जब चिराग या दिया जो है ना निशान होता था। मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी में इससे बुरे हालात खान साहब के साथ होते देखे हैं। जी जी। मैं खुद PhD डॉक्टर हूँ और मैं इनसे इंस्पिरेशन लेता हूँ कि एक बंदा जो कि 22-23 साल कंटिन्यूसली स्ट्रगल कर रहा है और स्ट्रगल करने के बाद एट द एंड ही अचीव्ड। जिस दिन इन्होंने PM का हलफ उठाया था, शायद उनसे ज्यादा मैं खुद खुश था कि देखिए इस बंदे ही मेड इट। अच्छा, मेरा ख्याल ये है डॉक्टर साहब, मैं अपनी राय रखता हूँ, मेरा ख्याल है कि वो अचीवमेंट का दिन वो नहीं था जिस दिन इन्होंने हलफ उठाया, अचीवमेंट का दिन वो था जिस दिन ये डायरी उठा के बाहर निकले। मैं उस इमरान खान का आशिक हूँ, मैं उसकी कदर करता हूँ और दिलो जान से करता हूँ और आखिरी वक्त तक करता रहूंगा, प्राइम मिनिस्टर और नो प्राइम मिनिस्टर। ये हो नहीं सकता कि हम क्रिकेट का तस्करा किए बगैर खान साहब के साथ महफिल जो है वो अधूरी रहेगी। खान साहब, एक ही सवाल में मैंने 3-4 सवाल समोए हैं और एक सवाल हमारे रिसर्चर की जानिब से, वो PTI का बड़ा सरखेल भी है। जो मैं सवाल करना चाह रहा हूँ वो ये कि आपके पूरे करियर में बेस्ट बैट्समैन 1 सिंगल पुराने वक्तों का, पहले तो वो बता दी, यकीनन विव रिचर्ड्स होगा। हाँ, मेरे जमाने में विव रिचर्ड्स से कोई बेहतर नंबर 1 वही था, मोस्ट प्रोबेबल यही था। इस वक्त मौजूदा आप देखते होंगे एक से एक अच्छा प्लेयर है, आप किसे, और इससे बेनियाज होके कौन सा इंडियन है, कौन सा पाकिस्तानी है, कौन सा क्या है? देखिए, मैं इतनी क्रिकेट देखी नहीं, आपको पता है मेरी जिंदगी में और इतनी एंटरटेनमेंट है कि मुझे मौका नहीं मिलता क्रिकेट देखने का। और नहीं तो घर के बाहर एंटरटेनमेंट, टीयर गैस चल रही होती है। लेकिन जो मैंने देखा है, हमारा जो कप्तान है ये बहुत आउटस्टैंडिंग बैट्समैन देखा, बड़ी देर के बाद एक ऐसा क्वालिटी का बैट्समैन देखा है। और बाबर आजम, हर तरह मैंने इसको जरा एनालाइज, क्योंकि मैं एज अ बॉलर बैट्समैन को एनालाइज करता था, तो इसकी टेक्निक भी जबरदस्त है, टैलेंट भी है और इसका टेम्परामेंट, ये 3 चीजें होती है, टेक्निक, टैलेंट और टेम्परामेंट। बड़ा कम होता है कि एक में तीनों चीजें एक बैट्समैन में, और इसमें तीनों चीजें हैं। वाह, तो ये इसमें पोटेंशियल है सबसे आगे जाने का। बॉलर्स के बाद उस दौर का बॉलर
پھر میں اس دور پہ آؤں گا. دیکھیں میرے دور کا تو جو سب سے ٹیلنٹڈ بولر تھا نا, جو اتنی دیر کھیلا نہیں لیکن وہ تھا بہت تیز اور ٹیلنٹڈ, وہ مائیکل ہولڈنگ تھا. اچھا, مائیکل ہولڈنگ سب سے بہتر تھا. لیکن اب ہماری ٹیم میں مجھے یہ شاہین افریدی بہت اچھا لگتا ہے, بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ بولر ہے. اور باقی میں نے ابھی دیکھے, مجھے تو وہ حارث جو ہے وہ بھی مجھے پسند آیا, وہ جو دوسرا ہے حارث رؤف, وہ بھی مجھے پسند ہے. میں نے کرکٹ دیکھی نہیں, لیکن میں دنیا میں اس وقت نہیں کہہ سکتا کہ کون سا زیادہ ایکسپوژر نہیں نا. ٹھیک ہے, کپتان اس دور کا کلائیو لائڈ یا دور کا ایک ہی کیپٹن تھا جو سب سے ایئن چیپل. ایک کوسچن ہے بڑا دلچسپ. خان صاحب, مجھے امید ہوگی کہ آپ کو یہ یاد ہے, لاہور ٹیسٹ میچ پاکستان ورسز ویسٹ انڈیز, اور آپ فیلڈنگ کر رہے تھے مڈ آف کے اوپر, وسیم اکرم بالنگ کے لیے جا رہے ہیں, ہیٹ ٹرک بال ہے اور کیچ آیا آپ کے پاس سیدھا, اور کیچ آپ سے ڈراپ ہو گیا تھا. تو آپ نے اس کیچ ڈراپ ہونے کے بعد سب سے پہلے وسیم اکرم سے کیا کہا تھا جا کے؟ وہ تو اب مجھے یاد نہیں ہے, اور یہ پہلی دفعہ کیچ میں نے نہیں ڈراپ کیا, پتہ نہیں کتنے اور کیچ ڈراپ کیے. لیکن وہ بیچارے وسیم اکرم کو, کیونکہ وہ ہیٹ ٹرک پہ تھا, اس کو بڑی تکلیف تھی, مجھے پتا بہت. ایک تو ہوتا ہے نا کیچ ڈراپ کرنا, ایک اتنا آسان کیچ ڈراپ کرنا جو وہ تھا. اگر اس کی جگہ آپ بالنگ کر رہے ہوتے تو آپ کا کیا معاف کر دیتا. جی آپ خاتون کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم جی, میرا نام شیلا خان نیازی ہے, اور عید کے اس بابرکت دن پہ میں دیکھنا تو نہیں چاہتی تھی ہمارے بیکاری وزیر اعظم کو, لیکن آپ نے بلا لیا تو دیکھنا پڑ گیا. اچھا, میں نے نہیں بلایا, خود ہی آئے ہیں. اچھا, میں ان کو کمنٹ یہ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ ان کی جرت دیکھیں کہ یہ مرشد کے سامنے آ کے بیٹھ گئے. ویسے یہ تو ہے, یہ جرت بھی صرف ڈمی کی ہے, اصلی کی نہیں ہے. آفتابی, چھوٹی سی بات میں آپ کو ایڈ یہاں پہ کروں. میرے سارے بھائی ہیں, بچے ہیں, یہ موجود تھے وہاں پہ, لیکن ہماری خواتین نے بھی جس دن زمان پارک پہ شیلنگ ہوئی ہے اس دن انہوں نے بھی کوئی کم مقابلہ ہے. یقین کریں ہمارے ان بھائیوں بچوں نے ہمیں آ کے خواتین کو کہا, جیسے جہاد میں خواتین کو کام دیا جاتا تھا نا, مرم پٹیاں کریں, زخمی آ رہے ہیں, آپ پانی دیں, آپ یہ سارے. تو یہ ہماری جو یہ بچی ہے مکیہ, آپ یقین کریں اس نے بیگ پیک پیچھے لیا ہوا, اس میں میڈیسنز ڈالی ہوئی, پٹیاں ڈالی ہوئی, اچانک کال آئی, بھاگ کے یہ ہوتی تھی. اور ایک بات جی مکیہ, آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ اس دن آنکھوں دیکھا حال کیا تھا؟ انہوں نے میرے پہ ڈائریکٹ پانی واٹر ٹینک والا تھا, انہوں نے ڈائریکٹ میرے اوپر وہ کر اور وہ انہوں نے اس پہ مجھ پہ وہ پانی مارا, اور جس کی وجہ سے مجھے اسکن پرابلم ہو گئی, میرے اندر بھی وہ پانی گیا, میں فینٹ بھی ہوئی اس کی وجہ سے. یہ فرسٹ اٹیک تھا جو انہوں نے کیا محض شرافت کے قافلے پر. اس کے بعد انہوں نے جب یہ لوگ ادھر آئے ہیں, انہوں نے یہاں پر بھی بہت زیادہ پتھراؤ کیا, لیکن ہم لوگوں کے پاس بیک پیکس تھے جس میں ہمارے پاس سب چیزیں اویلیبل تھی, سالٹ تھا, بینڈیجز تھے, اور پانی بہت زیادہ موجود تھا بیک پیک میں. تو وہ میں جو کارکنان آ رہے تھے ان کو ہم لوگ وہ پرووائڈ کر رہے تھے. آئی ڈراپس تھے, ایچنگ ہو رہی تھی آئیز میں, لیکن پھر جیسے یہ بڑھتے جا رہے تھے آگے کی طرف, انہوں نے خواتین کا بھی لحاظ نہیں کیا, انہوں نے ہمارے اوپر شیل مارے, مجھے خود 2-3 شیل لگے اسی وجہ سے. لیکن آپ دیکھ لیں آج بھی ہم یہاں موجود ہیں اپنے لیڈر کے ساتھ, اپنے کپتان کے ساتھ, ہمیشہ خواتین موجود رہیں گی. اچھا, جس طرح مکیہ نے اس دن آپ لوگوں کی خدمت کی, تیمارداری کی, اسی طرح ہی ایک آزادی کی جنگ میں بہت چھوٹی معصوم بچی فاطمہ نام کی, جو پانی بھی پلا رہی تھی, حسب توفیق چھوٹی موٹی چیز بھی ڈاکٹروں کو, معالجوں کو پکڑا رہی تھی, اور اسی تگ و دو میں وہ شہید ہوگی. تو بہت معصوم چھوٹی سی, تو اس کے اوپر اقبال نے بہت خوبصورت شعر کہہ رکھا ہے کہ فاطمہ تو آبروئے امت مرحوم ہے, ذرہ ذرہ تیری مشت خاک کا معصوم ہے. تو وہ اقبال کی بڑی مشہور نظم ہے. آپ کا غصہ بڑا مشہور ہے, کبھی کبھی ہنستے بھی ہیں. کرکٹ زمانے میں زیادہ غصہ تھا جی, پالیٹکس میں آ کے میں نے غصے کو بڑا کنٹرول کیا. جی لگتا ہے بالکل کنٹرول ہے, نہیں لگ رہا ہے, اور اس میں بتدریج کمی آ رہی ہے. اور اب اصل میں اصل طاقت ہوتی ہے اپنے غصے کو کنٹرول کرنا. اور یہ یاد رکھنا, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوتی کہ آپ غصہ بڑا ہو, وہ تو کوئی کسی کا بھی غصہ ہوتا ہے. اصل میں تو جو آپ کے اندر وہ ول پاور ہوتی ہے اس کو کنٹرول کرنے کی, یہ طاقت شو کرتی ہے. اس ایک سال نے آپ کو بہت کچھ سکھایا ہوگا, آپ کو وہ سفر طے کروا دیا ہوگا جو آپ پچھلے 26 سال میں شاید آپ نے نہ کیا ہوگا. دیکھیں, جتنا آپ اپنے آپ کو چیلنج کرتے ہیں نا, یعنی جتنی آپ اپنے آپ کو مشکل میں ڈالتے ہیں, اتنی زیادہ آپ کا جو ایوولوشن ہوتی ہے نا, یہ جو آپ کی زندگی میں سیکھنے کا جو اتنا تیز بڑھ جاتا ہے. جتنی آپ کی آسان زندگی ہوتی ہے, اس کا مطلب کہ آپ کہیں نہیں جا رہے. مجھے کئی دفعہ یاد ہے میری زندگی میں فیسز جب آسانی ہوتی تھی, میں سوچتا تھا میں کیا غلط کر رہا ہوں. یعنی میں اگر صبح اٹھوں اور کوئی چیلنج نہیں ہوتا تھا تو میں سوچتا تھا تو کوئی نہ کوئی میں غلط کر رہا ہوں. یعنی میری زندگی یہ بات آپ کے خلاف جاری ہے جو آپ کر رہے ہیں. جب آپ مقابلہ دیکھیں, سیکھتا کہ ہوتا کیا ہے, اللہ نے ہمیں سب میں بہت صلاحیتیں دی ہیں. کیونکہ اس نے جب فرشتوں کو کہا کہ انسان کے سامنے جھکو, اور جب ابلیس نے کہا میں نہیں جھکتا, یہ مٹی کا, میں آگ کا ہوں, تو اللہ نے اللہ کے قرآن میں ایک جملہ آتا ہے, اسے کہ تمہیں بھی نہیں پتا کہ میں نے اسے کتنی صلاحیتیں دی ہیں. تو انسان میں اللہ نے وہ صلاحیتیں دی ہیں جو انسان ساری زندگی گزر جاتا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں کہ کتنی صلاحیتیں دی ہیں. وہ صلاحیتیں نکلتی کب ہیں؟ جب آپ مشکل وقت کا سامنا کرتے ہیں. تو طاقت انسان ہم سب میں دی ہوئی اللہ نے. ہم لے لیتے ہیں آسان راستہ, ہم مانتے ہیں اللہ سے نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ, اور جاتے ہیں آسان راستہ. آسان راستہ ہوتا ہے آپ کے پوٹینشیل کی تباہی کا.
जो नबी का रास्ता था वो मुश्किल रास्ता था, लेकिन वो अजमत का रास्ता था, यकीनन। क्योंकि वो सारा वक्त उनकी स्ट्रगल थी जिंदगी। तो आज तक दुनिया में कोई ऐसा इंसान आया नहीं जिसने वो अचीव किया, चाहे वो मुसलमान हो या ना हो। दुनिया में अगर जब भी कहेंगे ना जी दुनिया के ग्रेटेस्ट आदमी कौन है, तो नंबर 1 पे वो होंगे, क्योंकि किसी ने वो अचीव ही नहीं किया। लेकिन आसान जिंदगी नहीं थी। तो ये जो आसान जिंदगी हम ढूंढते हैं ना, ये असल में आपकी तबाही का रास्ता है। अच्छा सर, इसी आसानी को मुश्किल में डालने की बातें फिर से हो रही हैं कि सुना है आपको गिरफ्तार करने की एक और अटेम्प्ट की जाएगी, आपके नॉलेज में है ये सब? हाँ, उनका ख्याल है कि लोग यहाँ चले जाएंगे तो एक और या हमला किया जाएगा जवान पर। ईदी देने का आपको कोई इरादा है? हाँ, आएंगे वो पुलिस, में उनको ईदी दे दूंगा। और बढ़ जाए, लेकिन असल में बड़ी बदकिस्मती है हमारे मुल्क में, ये सारे चोर ऊपर बैठ गए हैं। तो जो लोग इस मुल्क में इंसाफ की जंग लड़े उनको पुलिस पकड़ने या पकड़ के जेलों में डाल रही है। ये हमारी मुल्क की तारीख का सबसे बदतरीन टाइम है, इसमें कोई शक। कि वो लोग जो 30 साल से चोरी कर रहे थे वो बैठ के ऐवानों में जाके, और जो कोशिश करें इस मुल्क में इंसाफ की जंग लड़ना, उनके ऊपर झूठे केसेस, कुछ 140 केसेस किए हुए कि जी आपने क्या, मैं 40 तो दहशतगर्दी के केस कर दिए हैं। ये एक अलमिया हमारे मुल्क में कि जब आप अमर बिल मारूफ से हटते हैं कौम, ऊपर वो लोग बैठ जाएं जो कि बजाय अच्छाई के साथ खड़े होने के बदी के साथ खड़े हो जाए, तो वो मुल्क में क्या फ्यूचर होगी? या लोग छोड़ के जा रहे हैं पाकिस्तान को। 800-900 लोग प्रोफेशनल मुल्क छोड़ के चले गए ये चंद महीने में। हमारे शौकत खाना में बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि कैंसर हॉस्पिटल के अंदर स्पेशलिस्ट चाहिए होते हैं आपको। दुनिया में कैंसर के स्पेशलिस्ट की सारी दुनिया में डिमांड है, क्योंकि कहीं भी जाता है डॉक्टर, उसको इतनी तनख्वाहें मिलती हैं, शॉर्ट सप्लाई है ना, इतने कैंसर के डॉक्टर्स हैं नहीं दुनिया में। तो उनको बड़ी मुश्किल से हम लेके आते हैं, सब बाहर से क्वालिफाइड है। तो अब ये जो मायूसी छाई हुई है कि चोरों का राज है, लोग छोड़ के जा रहे हैं मुल्क। और हमारे साथ अभी 4 स्पेशलिस्ट चले गए हैं, 4 और कह रहे हैं कि हमने भी मुल्क से बाहर चले जाना है। तो ये हर जगह हो रहा होगा, और प्रोफेशंस में जिन लोगों की बाहर डिमांड है प्रोफेशनल्स की, तो ये बड़ा एक मुल्क का अलमिया है इस वक्त कि ब्रेन ड्रेन हो रही है इसकी वजह से। तो इसलिए इंशाल्लाह एक ही हाल है इलेक्शंस का, और इलेक्शंस के बाद मैं ये जो अंधेरी रात है मैं इसको खत्म होते देखूंगा इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। आपकी इस आमद ने जिस तरह ये वक्त बड़ा तारीख साज है, ये वक्त हमेशा याद रखा जाएगा। मुझे यकीन है कि आज की ये महफिल, आज का ये शो भी हमेशा याद रहेगा।